نہیں کہ اتحاد سے اور کیا ہوتا, لیکن انہوں نے یہ دیکھا کہ عرب جو ایک ایسی قوم تھے جس پہ کوئی حکومت نہیں کرتا, جب متحد ہوئے ایک نبی کے بینر کے نیچے آ کر, اسلام کے بینر کے نیچے آ کر, تو ایک ایسی حکومت قائم کی جس کی شاہ نشان, جس کی مثال دنیا نے آج تک نہیں دیکھی, ہے نا. اتحاد کا فائدہ, اسلام کے اہم ترین اصولوں میں سے, بنیادوں میں سے اتحاد.